حسین لکھنا خلوص سے دل کی روشنائی لے کر بادیدائے تر حسین لکھنا لکھنا حسین لکھنا تم ایسا کرنا حسین لکھنا کتاب دل کے ورق ورق پر حسین لکھنا حسین لکھنا تم ایسا کرنا حسین لکھنا تم ایسا کرنا ایسا کرنا کتاب دل کے کتاب دل کے ورق ورق پر ورق ورق پر حسین لکھنا حروف خوشبو کے پھول بن کر تمہارے سینے میں کھل اٹھیں گے تمہارے سینے میں کھل اٹھیں گے تم ایسا کرنا کہ اپنی آنکھوں اور اپنے لب پر حسین لکھنا حسین لکھنا تم ایسا کرنا تم ایسا کرنا کہ اپنی آنکھوں اور اپنے لب پر اور اپنے لب پر حسین لکھنا حسین لکھنا حسین لکھنا تم نے جو بھی لکھا ہو کہ آج تک تم نے جو بھی لکھا ہو تم اس کا محور جو بھی لکھا ہو جو بھی لکھا ہو تم اس کا محور تم اس کا محور حسین لکھنا حسین لکھنا وہ برچیاں مکتے سے پبشر وہ برچیاں وہ چمکتے خنجر وہ تپتے صحرا پکارتے ہیں وہ تپتے صحرا پکارتے ہیں تم ایسا کرنا کہ کربلا کے بدن پہ جا کر حسین لکھنا حسین لکھنا تم ایسا کرنا تم ایسا کرنا ایسا کرنا کہ کربلا کے بدن پہ جا کر بدن پہ جا کر حسین لکھنا حسین لکھنا اگر کتابت کا شوق ہو تو آخری شعر پڑھ رہا ہوں حسین کے نام کا واسطہ دیتا ہوں بھیک لینے کے لیے تیرے ہاتھ تھک بھی جائیں تو نیچے نہ کرنا صرف ایک منٹ کے لیے ہاتھ بلند کر لے آنکھوں میں اگر آنسو آ سکیں تو لے آؤ کرم ہوگا اگر کتابت کا شوق ہو تو اگر کتابت کا شوق ہو تو
کتاب صبر و رضا میں راحت دیکھنا، کتاب صبر و رضا میں راحت دیکھنا، جہاں شہیدوں کا نام لکھنا، جہاں شہیدوں کا نام لکھنا، تو سب سے اوپر حسین لکھنا، جہاں شہیدوں، جہاں شہیدوں کا نام لکھنا، نام لکھنا، تو سب سے اوپر، سب سے اوپر